रेंजर और एफसी को तैनात करने का प्लान है तहरीक अदम एतमाद के दिन। तो सेठी साहब, ये आप क्या समझते हैं कि ये मूव जो है इसका क्या इम्पैक्ट या क्या इसका इन्फ्लुएंस होगा? एक तरफ तो ये है कि जाहिर बात है कि पुलिस जो है वो तो सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर होती है, वैसे होते तो रेंजर्स और एफसी भी हैं टेक्निकली, लेकिन आपको पता है कि उनकी कमांड जो है वो आर्मी के अंदर ही होती है। तो आप इसको देखते हैं कि विल दिस मेक अ डिफरेंस और विल इट मेक इट मोर पीसफुल? नहीं, आई डोंट थिंक सो। पहली बात तो ये है कि टेक्निकली तो रेंजर्स मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के अंदर है, जी। बट एक्चुअली दे आर रन बाय जनरल्स। और अगर कोई ऐसा ऑर्डर मिनिस्ट्री देती है जिसके साथ द जनरल इंचार्ज वो हमेशा जीएचक्यू से चेक करते हैं पहले कि ये ऑर्डर आया है, शुड बी फॉलो इट और नॉट। तो ये तो एस्टैब्लिश प्रोटोकॉल है उनका। और ये पहले भी इस्तेमाल हुआ है इस तरीके से कि अगर ऑर्डर आता है तो उनको ये कहा जाता है ठीक है, अगर आपको बुलाया जा रहा है आप जाएं, बट यू आर नॉट टू फायर, यू हैव टू रिमेन बिहाइंड द पुलिस। और अगर सिचुएशन आउट ऑफ हैंड होती है तो देन चेक विद अस अगेन अबाउट व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू। तो रेंजर्स तो किसी सूरत में भी आवाम के ऊपर फायरिंग नहीं करेंगे, ना उनको उनकी मार पिटाई करेंगे। दे विल रिमेन ऑन द साइड लाइन्स। अगर बुलाया जाएगा जाएंगे, मगर दे विल रिमेन ऑन द साइड लाइन। पुलिस जो है वो देखेगी कि रेंजर्स के ऑर्डर्स क्या हैं, और पुलिस के जो अफसर हैं उनमें से 2-3 ऐसे होंगे जो कि पीछे हट जाएंगे, 2-3 ऐसे होंगे जो कि मोर लॉयल देन द किंग होंगे, वो आगे निकलेंगे। एंड ये दोनों मिक्स किस्म की सिचुएशन होगी। मगर एट द एंड ऑफ द डे अगर कोई वायलेंस होती है तो ये सिचुएशन जो है इमरान खान के हाथ से निकल जाएगी, देन ही विल बी द बिगेस्ट लूजर। तो ये फिर इसका मतलब है कि ये जो लोगों को जमा करना वहां पर, ये एक बहुत ही खतरनाक। मैं एक और चीज मैं चाहता हूँ, आपकी बड़ी पहुंच होती है सैयदी साहब, आपके चिड़िया और कबूतर जो आपने पाले हुए हैं, ये एडवाइस कौन कर रहा है खान साहब को इस तरह के मशवरे? मेरा नहीं ख्याल कि सेंसिबल लोग जैसे फवाद हैं या शफकत महमूद हैं, जो भी उनकी पॉलिटिक्स हो, वो इस तरह की रेकलेस मशवरे देने वाले नहीं है। देखिए, असद उमर साहब और परवेज खटक साहब पीटीआई वाले कह रहे हैं, ये मैं नहीं कह हाँ। रहा। पीटीआई वाले कह रहे हैं, बता रहे हैं कि जी वो परवेज खटक साहब और असद उमर साहब ने 1-2 चक्कर लगा लिए जीएचक्यू के, और कभी घर चले जाते हैं, कभी इधर उधर, और पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उनको कह रहे हैं कि जी वी आर सो सॉरी, बड़ा समझाने की हमने कोशिश की, हमारी बात नहीं सुन रहे खान साहब, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो आप छोड़ देना जी, ये इसको ऐसे कर लेते हैं, इसको ऐसे कर लेते हैं सर जी, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। मगर ये बात बड़ी रेलेवेंट है कि खान साहब किसकी बात सुन रहे हैं, किसी की नहीं बात सुन रहे। खान साहब इज इन अ पॉपुलिस्ट मूड। ये आप पॉपुलिस्ट लीडर्स जो होते हैं उनकी जो साइकोलॉजी होती है उनको समझने की कोशिश करें। खान साहब ने कोई ऐसी चीज नहीं की जो दुनिया के अंदर जब भी पॉपुलिज्म होती है और पॉपुलिस्ट लीडर्स आते हैं वो बिल्कुल यही रूट लेते हैं, इसी किस्म की चीजें करते हैं जो, और आवाम को अपने साथ रखने की कोशिश करते हैं, और लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर को। ये राइट विंग पॉपुलिज्म जो है वो एग्जैक्टली यही होती है। लेफ्ट विंग पॉपुलिज्म भी जो है वो भी इसी किस्म की चीज होती है। वो भी एक क्लैश को बिल्ड करती है विद इन सोसाइटी, कॉन्ट्रडिक्शन और कॉन्फ्लिक्ट को उभारती है सोसाइटी के अंदर, जिसकी बेसिस के ऊपर उसे कहते हैं ये पॉपुलिज्म है, बिकॉज जो एलीट क्लासेस है उनको आउट कर देती है वो। तो यहाँ भी उसी किस्म की सिचुएशन है। खान साहब इज फॉलोइंग अ क्लासिक पॉपुलिस्ट एजेंडा कि इट डजंट मैटर कि मैं क्या कहता हूँ, उसके क्या नताइज निकलेंगे। अगर आवाम को मैं उकसा सकता हूँ और वो मेरी बात सुनने के लिए तैयार है या किसी जगह, तो आई शुड डू इट। और अवाम आपको पता है बहादुर लोगों को पसंद करती है, अवाम जो लड़ाकू होते हैं उनके पसंद करती है और वहां जो आंख में आंख डाल के उसको पसंद करिए, अवाम नहीं सोचती कि सर हमारा क्या असर होगा, या वहां हमें गोली दी जा रही है, या सो ऑन सो फोर्थ। अब इतनी महंगाई है, इतना सारा कुछ है, और खान साहब के जो कोर सपोर्टर्स है वो कहते हैं हाँ होगा, और जी वही बात को जो दुनिया में है, अपनी जेब कटी जा रही है मगर डजंट मैटर, हमारी गैरत है, हमने इसी को सपोर्ट करना है, अल्लाह खैर सल्ला। तो ये एक किस्म की इरेशनल रैशनैलिटी होती है, साइकोलॉजिस्ट इसको एक्सप्लेन करते हैं। और इसके लिए कोई आपको कोई ग्राउंडेड साइंटिफिक रीजनिंग नहीं मिलेगी। इसीलिए तो इसको कहते हैं दिस इज द ह्यूमन कंडीशन। इंसान और हैवान में, जानवर में यही तो फर्क है कि इंसान जो है वो बहुत रैशनल भी है और इमोशनल भी है, और जो एनिमल है वो सिर्फ इंस्टिंक्ट पे काम करता है। हम तो हर चीज हमारे अंदर है।
وہ ایک بڑے فیمس رائٹر ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے اندر 1 2 3 برین کے لیئرز ہیں. سب سے نیچے ہمارے ریپٹیلین برین ہے, یہ آلبرٹ کامو نے کہا تھا میرا خیال ہے. تو جی اور سب سے نیچے نہیں, آلبرٹ کامو نے نہیں کہا تھا, بس کسی اور نے کہا تھا. تو ریپٹیلین برین ہے, پھر اس کے اوپر ہماری برین ڈیولپ کی ہے فرام دیٹ آف اے ریپٹائل. تو یہ جو پریجوڈس اور یہ ساری چیزیں, ہماری برین از اے ویری کمپلیکیٹڈ تھنگ. تو اس لیے یہ خان صاحب از پلئنگ ان دیٹ گیلری. بالکل بالکل, ہمارا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے اور میں یہ چاہوں گا کہ ہم کنکلوڈ کر لیتے ہیں, لیکن اس سے پہلے کل جو ایک انسیڈنٹ ہوا ہے, یہ جو میاں چنو میں ایک انڈیا کہہ رہا ہے کہ ایکسیڈنٹلی ان کا میسائل جو ہے ان کے سسٹم کی نقص کی وجہ سے یا خرابی کی وجہ سے یہاں پر آیا ہے, اور آج انہوں نے ایک نوٹ بھی جاری کر دیا ریگریٹ کا. مگر اور ہماری بڑا میچور ریسپانس آیا کل آئی ایس پی آئی کی طرف سے, لیکن یہ تو بہت خطرناک بات نہیں ہے کہ اس طرح کے ایکسیڈنٹس ہونا شروع ہو جائیں؟ یہ تو انکمپٹنس کی انتہا ہے انڈین آرمی کی. یا میں سمجھتا ہوں اس میں کافی تبصرے بھی اب شروع ہو گئے ہیں کہ انڈین آرمی کے پاس کچھ بیلسٹک میسائلز ہیں جو کہ نیوکلیر وارہیڈز فٹڈ ہے جن کے اندر, اور اگر اس قسم کی ایکسیڈنٹس ہونے لگے تو وی آر ان ویری سیریس ٹربل. انڈیا کا جو ریگریٹ کا نوٹ ہے بڑا کمزور ہے. پاکستان کے تحت تو انہوں نے ریگریٹ نہیں کیا, انہوں نے صرف یہ ریگریٹ کیا کہ یہ غلطی ہو گئی ہم سے, حالانکہ اٹس اے ویری سیریس انسیڈنٹ. اب آپ سوچیے, جو میری ذہن میں جو بات گئی, سب سے پہلی بات میرے ذہن میں یہ ہے, یہ ایکسیڈنٹ تھا یا ڈیلیبریٹ تھا؟ کیا یہ ایکسیڈنٹ تھا تو چلو شاید اس کے اپنی امپلیکیشنز ہیں جو آپ نے ابھی بتائے کہ اگر ایکسیڈنٹس ہوں گے اور تو پھر تو بڑی مسئلہ بن سکتا ہے. مگر جو دوسرا ایشو یہ ہے کہ ایک میسائل آ گئی ہے پاکستان میں, اور آپ کی ڈیفینسز جو تھی, اٹ واز ان پاکستانی ایئر اسپیس فار اوور 3.5 minutes اکارڈنگ ٹو یور اون کیلکولیشن. تو یو ڈنٹ شوٹ اٹ ڈاؤن. آپ کو کیا پتا تھا کہ یہ کس قسم کی میسائل ہے کیا نہیں ہے؟ امریکہ کے اندر یا اور کسی اس قسم کی میسائل اگر آ جائے اوور دیئر ایئر اسپیس, دے شوٹ اٹ ڈاؤن, ٹاک لیٹر کہ یہ کیا تھا, ایکسیڈنٹ تھا, یہ تھا. یہ تو میسائل آئی 3.5 منٹ, آپ خود کہہ رہے ہیں, آپ مانیٹر کرتے رہے, وہ پہلے جا رہی تھی ایسے, پھر مڑی, اور پھر وہ پاکستان کے آ کے 3 منٹ ایئر اسپیس میں رہی اور پھر گر گئی. اور ناؤ یو سیئنگ کہ اس کے اندر کوئی وار ہیڈ نہیں تھا, اینڈ سو دیٹ اٹ ڈڈنٹ ریلی ایکسپلوڈ, اٹ جسٹ crashed. مگر بات یہ ہے کہ it could have been a test by the Indians to see how prepared you are for something like this. کل کو اگر انہوں نے کچھ کرنا ہوا تو ان کو تو ایویڈنس مل گئی ہے کہ آپ they can send a missile across and you don't have the ability to shoot it down before it hits the target. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑی کمپلیکیٹڈ بات بنتی جا رہی ہے. بالکل بالکل, یہ بہت ہی سیریس بات ہے, اس کے اوپر میرے خیال سے تفصیل سے ایک الگ بحث ہونی چاہیے with some experts, Yes, ڈیفense والے جو یہ نیوکلیئر yes. جی اداروں میں بالکل. کو جو چلاتے ہیں. لیکن بہرحال آپ کی بات بالکل درست ہے کہ یہ ایک سیریس مسئلہ ہے آن بوتھ اینڈز, اور اس کو Yes. دیکھنا پڑے گا. تو سولنگی صاحب, آپ کا اگر کوئی اور سوال یا کامنٹ ہے تو جی میرے خیال میں پلیز. ہم ہاں شکریہ ادا کریں سیٹھی صاحب بالکل کا. شکریہ ادا کرتے ہیں, اور آج تو گھنٹہ ہو گیا ہے, اور آپ کے بہت سارے جو لوگ ہیں سیٹھی صاحب وہ بڑے خوش ہو رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں آپ بالکل صحیح کہہ رہے تھے, لوگ آپ کو کہہ رہے تھے آپ کی بات, وہ کہہ رہے ہیں سیٹھی صاحب آئی لو یو, یو ور رائٹ. نہیں, اٹ واز ناٹ اے کوسچن آف رائٹ. میں صرف ایک چیز کے اوپر اپنا تجزیہ کر رہا ہوں, ایک چیز کے اوپر, جو کہ آپ نے آج وہ ذکر کیا, تو میں نے اس لیے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں وہ کیا وزڈم خان صاحب شو کریں. جب آپ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رپچر ہو جاتا ہے, اور وہ بوتھ ایٹ پرسنل لیول اینڈ انسٹیٹیوشنل لیول ہو جاتا ہے, تو پھر اٹ از اونلی اے کوسچن آف ٹائم. پھر وزڈم ریٹریٹ کرنا, یہ کرنا, وہ پھر نہیں چلتا. دین اپوزیشن جو ہے اس کو اسمیل کر لیتی ہے اور اس کے اوپر کھیلتی ہے, اور پھر وقت آ جاتا ہے آپ کا. تو مجھے جب نومبر میں جب جو کچھ ہوا اس ملک کے اندر, جب عمران خان صاحب نے جو جس طریقے سے ہیومیلیٹ کیا اسٹیبلشمنٹ کو آن دا کوسچن آف دا DGISI, میں اسی دن میں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ یہ اب دس از دا بگننگ آف دی اینڈ, اور میں نے لکھنا شروع کر دیا تھا کہ دس از دا بگننگ آف دی اینڈ. اور پھر میں نے کہا کہ جنوری کے اندر, کم جنوری آپ دیکھیے گا کہ یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا. جنوری میں یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا, فروری میں آپ نے دیکھا پانی ابلنا شروع ہو گیا, مارچ میں اب پانی ابلنے پہ آ گیا. اب اگر اسٹیبلشمنٹ اس سٹیج پہ بھی
خان صاحب کو بیل آؤٹ کر لیتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر پھر بڑے پرابلمس ہو جائیں گے یونٹی کے اینڈ ادر ایشوز. تو اس لیے وہ بہتر یہی ہے کہ وہ باہر ہی رہیں. خان صاحب از کمیٹنگ سوئسائڈ, لیٹ ہم کمٹ سوئسائڈ. فکر نہ کریں یہ باہر آئیں گے, کچھ نہیں کر سکتے. آپ بس سیاست سے دور رہیں. لیٹ دا پیپل آف دس کنٹری اینڈ دی الیکٹڈ ڈیسائیڈ کس کو انہوں نے بنانا ہے کس کو نہیں بنانا. ادارے جو ہیں اپنے دائرے میں رہیں, اس سے بہتر کوئی میں ایڈوائس نہیں دے سکتا. بالکل, بہت شکریہ. آئی ہوپ کہ جو مقتدر حلقوں میں اگر یہ ویڈیو پہنچے گی تو وہ یہ سنیں. ایڈوائس ایک ہی بات ہے, آئین کی عمل داری اور اپنی اپنی حدود میں سارے ادارے کام کریں تو پاکستان اچھے طریقے سے چل سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی خدا حافظ, اور انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی ناظرین.